آیا میت مجتهدی وکیل لا یا دفتر لا نن یری وجوهات که رشتت پنجنچنی من کتوزرنا جایز من مجتهد دنیا تکنار قلبنا کوئی وکیل انگمی وکالت بو باطل شچین. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है सामीन आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। आज और एक सवाल लेकर जो आपकी जानिब से पूछा गया है उस सवाल के जवाब के लिए जो है आज हमने ज़हमत दी है हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख अनवर हुसैन शरफुद्दीन साहब को। आज का सवाल ये है कि रहबर शहीद की जिन लोगों ने तक़लीद लिया हुआ था तो उनके जहनों में ये सवाल है कि हम आया ख़ुद रहबर की तक़लीद पर बका रख सकते हैं या हमें किसी ज़िंदा मुज्तहिद की तरफ रुजू करना पड़ेगा। और साथ में एक और सवाल जो पूछा जाता है कि वजूहात शरइया किस के हवाले करें और वजूहात शरइया किस हिसाब से दें, आया ज़िंदा मुज्तहिद के हिसाब से उनके दफ्तर में देना है या शहीद रहबर के दफ्तर में देना है। तो इस सवाल के जवाब को आज हम उस्ताद मोहतरम से पूछते हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। उस्ताद मोहतरम, ये सवाल जो आपने मुलाहिज़ा फ़रमाया ये अक्सर मोमिनीन की जानिब से पूछा जा रहा है। आपसे गुजारिश करते हैं कि इस सवाल के जवाब को जो है थोड़ा मुफस्सल तौर पर बयान फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन वलअनतु अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियाम यौमिद्दीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। मोमिनीन मोमिनातुन इनकी खिदमत ला शहादत मज़लूमाने रहबर मुअज़्ज़म इनक़िलाब तस्लियत अर्ज़ बेत व दी मुनासिबत बनज़ुम से बरदर अज़ीज़ सवाल नीस मطرح बस दिया ज़रूरत है मतस दिक्कत बा। अवला तक़लीदी मसअला दर बाब तक़लीद अज़ीज़ानुन मती शीई मशहूर फतवा नज़म से यानी अक्सर मुज्तहिदुन इस मुल्चैन मय्यत मुज्तहिदी तक़लीदी का बका दुक पजिंचिन ज़रे यानी गा इंसान मोमिन चीज़ मुज्तहिद चीज़ तक़लीद खुरसत अमल बसत मुद्दत अयाब चीज़ देखना कोई मुज्तहिद पर गलबना दरे बका दुगत मय्यती तक़लीदी का बका ज़रचैन ना इब्तिदाअन यानी दरे जवान चीज़ बालिग़ा का तो थोन्ना बुसेक बोमेक बालिग़ा थोने दरे इब्तिदाअन तक़लीद खुरबा मय्यत तक़लीद खुरबा यंचमेन ज़रबो बाज़ हम नती अक्सर जिंदा अक्सर फ़ुक़हा शियाज़ जायज़ करार ताचमेन लिहाजा तक़लीद मसअला बक़ायद न इब्तिदाई तक़लीद क्योंकि नीसरसी दियाँ तक़लीद या तफसील योद अज़ीज़ानुन यानी बाज़ मुज्तहिद कचीज़ मोलचेन के मसाइल गंगमियाँ यारा बक़ा दुक पंजनचेन ची अरज़ अमल बस भी मसअलाइन ची अरज़ अमल मा बस भी मसअलाइन फ़र्ज़ बोझरे रहबर मुअज़्ज़म तक़लीद खुरखानुन ला हज मसाइल का दना को मैंने हज सोमत हज मसाइल खुश अमल बस पमेत दरे मुज्तहिद ज़िंदा बक़ा दुक पंजनचेन ज़रबना यारा सों से बक़ा दुगत शाग़ी मसाइल का अमल बसत यारज़ रोज़ी मसाइल का अमल बसत दीम अमल बस भी मसाइल का बक़ा दुक पंजनचेन अम्मा अमल मा बस भी मसअले पेशुमद मसलन अहकाम हज व उम्रा आया यारा बक़ा दुक सना अमल मा बस भी मसाइल का संग बक़ा दुक पंजनचेन में ज़रना या तफसीलियत अला कुल्ल हाल दून तफसीलात योद नतज़ दिक्कत बार वशिन लेकिन काबिल तवज्जुह दिया नुक्ते दियोद के नती जामिआन का अन्नो हुदी बस मطرح छेद व मطرح सों से ज़रबोंगात छोर के तमाम नती मुज्तहिद हमस मोलद मय्यत मुज्तहिद का बक़ा दुक पंजनचेन ज़रे लिहाजा फ़ुक़हा गमस जिंदा दरे मुज्तहिद हमस जायज़ ज़र बना नतज़ या तवक्कल अला अल्लाह नता रहबरी तक़लीदी का बक़ा दुक ज़रे जुक्सद दियाँ एक कमी काबिल तवज्जुह अज़ीज़ानुन और इनके कुल्ली तौर पर मुज्तहिदुन इस जायज़ इन ज़रबना काफ़ी में बल्कि यारे जिंदा मुज्तहिद का पहला रुजू बारगुशिन यानी कायदा तौर पर हमेशा वक्त के यानी मरजा तक़लीद मुज्तहिद पर गलबना
वक्ती तौर पर यार या उर्दू पौने ज़रबा 5 मिनट के लिए फ़िलहाल यारंग एक जिंदा मुज्तहिद की तकलीद खुर बरगोशीन चारावत यानी जिंदा मुज्तहिद उनका हमियाना गा मुज्तहिद को ज़्यादा रुझानियत दुक ज़्यादा जामिअ शराइत दुक यार जिंदा मुज्तहिद चिक मुअय्यनन मुशख्खस बसे यार नियत बसे तकलीद खुरचा फ़िलहाल मसलन मतज़रत जनाब हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा शेख मकारिम शिराज़ी फ़िक़्बो नासिर मकारिम फ़िक़्बो हफ़िज़हुल्लाह या जो यार नियत बचा गज़ आगाय मकारिम तकलीद खुर से ज़रे देखना तकलीद जिंदा मुज्तहिद तकलीद बु खुर गियाबना दी जिंदा मुज्तहिद पर यारा इजाज़त ताना बका दुक्पी व इजाज़त ताना बका यंग तफसील का बका दुक्पा या मع تبعيض تفصيل من بعض مسائل كرا بقى دوك بينشين يا مطلقا مسائل يومي كرا بقى دوك بينشين زربي دي بقاء مسائل يعني زنده مجتهد بمد نظر شخصي نيت بس زنده مجتهد تقليد كورر جابنا نيغا تان لوق برغوشين اليوم مرغوشين بقائك نيغا تزرچا ناچا جو مرهبر مقلد من مثلا جو فقط رهبر در زمانی مسألة من از قدیم سان یاد بین آقای خوی دنیا تکن رحلت کت بنا آقای امام خمینی دنیا تکن رحلت کت بنا مسئله دیو چچین همیشه زنده مجتهد که لخچا زنده مجتهد پس اجازت تا زربنا نی زنده مجتهدی فتوا نظم سے اجازت نظم سے ناس بقا دکچین مری مجتهد که ارگل ستن دنیا تکنا دیو چک بقاء مسئله دیو اجازت حي معين فرد معين تقليد كوري نيسرسي يان نقطة مهم چيك إنه كه جديد مسألة كتويونا ديو ينطا هميشه صورين يدجو جديد مسائل چي كتو پیشونا كه ميت مجتهدي دي مسألة فتوى منامت خب ده سر نغتي چي بچين زنده مجتهدي تقليد كوري يده کوئی اجازت نظم سنگا بقا دکست در وقتی طور پر دی مسئله چیک نیست اگر مستقبل یان آگه پیشونا کتو مثلا مبتلا به کتو چنه مسئله چیه دی زنده مجتهدی تقلیدی کا عمل بچا لہذا کلا مسئله تقلید و بقایا کافی تفصیلات در مختصرا ينتهى دي سقطة دي ضروري سنبنا بيان بسين اما يري سوال دوم بكيوان وجوهات الشرعيه ما تشبهين داره غتي خمسيات غتي مال اماميات مال ساداتيات وديگر مسائل ماليا آیا ميت مجتهدي وكيل يا دفتر لا نن يري وجوهات ان كرشتات پنجنچنيا من كتو زرنا ديان سام ابتداء سنا عرض بس ده وقتی طور پر زرنا یا 5 منٹ کے لیے زرنا جائز من چیا جائز من زربنا مجتهد دنیا تکنار قلبنا کوئی وکیل انگمی وکالت بو باطل شچین اصلا باب وکالت موضوع پو دیوت مجتهد زنده یوت سنا موکل پو زنده یوت سنا ای وکیل پو لتانس پی اختیارات پو لوشین خود صاحب وکالت پو کرن مالک پو کرن قلبنا ای انسان که اصل پو کوینا صاحب پو کرن مجتهد پو کرن ای وکیل پو چی من فرع من ای فرع پسن خود بخود ختم شجين يعني كوي وكالات بو باطل شجين مجتهد دنيا تكر حلس كت بنا دي مجتهد كان سامسك اجازات دنيا وكالات ابنا وكيل قومي وكالات بو ختم بس البته يك ارزش معنوي يا جزء افتخارات يعني يري بزرگان علماء قديم صايات درس صايات علماء شتيا رجال كان مثلا اغا حكيم زماني كان اغا خوي اغا حضرت امام وديگر مجتهد غير نيشت اجازات مجتهد اردون جاتي نيشت اجازات الزربو بله باعث افتخاره وباعث ما شاء الله اعزاز يريمينا اما مجتهد رجال كان مجتهد وكالات بو يرى يان چا فايده مت يرى وجوهات الشرعيه اشي بسان حق مت عوام سان وجوهات الشرعيه دي وكيل بولارتات بسان اجازات مت نيچر گوسمان يرى داره ديو ضروري چچنده زنده مجتهد معين که يرى لوق برگوس نه اینکه کلی طور پر یه جو مجتهد آمز نتا بقا دو پنجنچن تو زره جوکس با خب تیک سونی مجتهد آمز یرا بقا دو پنجن یری شغل یری روزا تیک سوم یرا بقا دوس خمس بو یری سوارت زنده مجتهدون یانا سوکر اشتات درس کلی طور پر یرز بیان بانا نه عزیز من دی مسئله دیان قابل توجه دیت یری زنده مجتهد چی که تقلید کور برگوشین ارسوم بقا ایمینا دیو مسئله چی داره مسئله مهم مسئله وجوهات شرعیه در وجوهات شرعیه صورتت پرگوشین سیده زنده مجتهد بلاتد
يان رجال كان مجتهد بالارتاد بي لم ملوز كوران رجال وكالة قامت شد نيان وقتا فعلا يرزر وقتی طور پر یران زنده مجتهد رو رجوع سونسه زنده مجتهد که تقلید یارز کورستان یا کوران ارتدچه یا کوی دفتر ارتدچه یا کوی کنه اجازت سوی لختو یاد نگن یاری مقامی علماء سوی لختو اجازت کتو یاد نه ده اجازت زنده مجتهدی اجازت نامه یاد کن پولا یارز وجوهات الشرعية بحسب إمكانات وشرائط حساب وجوهات الشرعية خمس زكاة بنا يا مثلا سهم إمامنا سهم سادات ديون كره ارتجا ديو تشيك ها اگر غير قال كان مجتهدي وجوهات الشرعية دران سق باشتاتن يود بين خو زنده يود سنة درر قلب أنا سان أودين لينون يعني مثلا غتي مختلف محكمة يود غتي مثال كتور بسيج يود روحانيات بسيج يود مثلا دار القرآن يود غتي مختلف هجو روحانيتي برنامج يود ديني برنامج يود قال كان مجتهد دي لينون يعني إجازات تنصيد داره مرتد بمين وجوهات الشرعية دي خارج بان غتا مين نيچي بارغوسني زنده مجتهدی کنه اجازت کن برگوز نتیس نپسی روال گذشتی ترتیب بکن نتیس وجوهات شرعیه اردر تصرف بمینه سهم سادات پنگتیس چی بس تصرفات بین سهم امام پنگتیس چی بس تصرفات بین تام چنگتیس خرچبات بین تام چنگتیس مرکز رشتت بین مجتهدونی دیان مختلف داره کچیز من کلن اجازت داد کچیز مثلا نصف اجازت داد کچیز ثلثی اجازت داد وسومه نه کوچیک منه ني نسب كاتو زريادنا ثلث كاتو زريادنا مقدار چي گران اجازت ناس اي الباقي برز كره مجتهد لاشتات برگوز خب رجال كان مجتهد بلاشتات بمانين نگار كر برگوز وجوهات الشرعية زنده مجتهد لي دفتر لكره مجتهد دفتر قرآن اشتات برگوز کوئی نماینده اشتات برگوز یا کوئی طرفنا اگر فرزن يعني يري علماء لختوك ياغا مذهبي اداره چي لختوك اجازت كاتو يدنا و دي اجازت مطابق وجوهات الشرعية اشتات برگوز یا عرض بزده اینا سیدا مجتهد بکران سوال تانسه استفتاء تانسه اجازت کن مرگوز مثلا که جو نچا دی لین کچی انچا دران سپا نچا مقلد رهبر معظم من مثلا و رهبر معظم نچا اجازت تانسه بین دی نچا مثلا دارالایتام چیک مثلا نچا دیان مثلا سنبال بسیود خب داره چی بد جو سون سره اجازت کنن دوباره سی کنه زنده مجتهدی کنه اجازت کنچه نجاز مقدار شيء لدار الأيتام مينا يا دي مكاتب تعليم القرآن مينا وغيره وغيره ينقام التصرف مينا عزيزان باب تقليديان ديتوس حساس وضروري مسائل دقيق يود كي غني رزونيكا دقت بچا خداس إن شاء الله تنقام توفيق علم وتوفيق عمل ومعرفة الصحيح وبخلوص نية دين خدمت بس سرباز إمام الزمان أجل الله تعالى فرجه الشريف نتان إن شاء الله الدنه قلب نازنين إمام الزمان نتان قامي كرازي شيء نصيب صنشيك إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته